अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दूसरी रवायत अम्मा जान हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से है। तो अम्मा जान आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से टोटल रवायात वो 2210 हैं। तो मुत्तफ़क़ुन अलैह रवायात 174 हैं। मुत्तफ़क़ुन अलैह का मतलब ये होता है कि जो हदीस जिस सनद के साथ जिन अल्फाज के साथ बुखारी में है, सेम उसी सनद के साथ उन अल्फाज के साथ उसी सहाबी से उन्हीं रावियों से मुस्लिम में उसको कहते हैं मुत्तफ़क़ुन अलैह। तो मुत्तफ़क़ुन अलैह उनसे 174 यानी 174 हैं अम्मा जान से, और बुखारी में 242 यानी 242 अहादीस हैं, और मुस्लिम में भी 242 हैं। और ये हदीस जो पढ़ने लगे हैं ये बुखारी में 2 मरतबा आई है। तो सहाबियात में अम्मा जान आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनके नाम की 10 औरतें और भी थीं। तो अम्मा जान आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने बयान फरमाती हैं, अव्वल मा बुदिय बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल वहयी अर्रुया सालिहा फिन नौम। सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिस वही की इब्तिदा की गई वो नींद में अच्छे ख्वाब थे। फ़कान ला यरा रुयन इल्ला जाअत मिसला फलक़ि सुबह, चुनांचे आप जो ख्वाब भी देखते वो सुबह के रोशन होने की तरह वाज़े होता था। यानी जिस तरह सुबह का रोशन होना यकीनी होता है वो आपके ख्वाब भी सच्चा होता था। बिल्कुल बिल्कुल सुम्मा हुब्बिबा इलैहिल खला, फिर आपके दिल में अकेले रहने की मोहब्बत डाल दी गई। वकान यखलु बिगार हिरा, इन चुनांचे आप गार हिरा में अकेले रहते थे। भैया तहन्नसु फीही, आप अकेले रहते थे तो आप कई रातों तक घर आए बगैर इबादत करते रहते थे। यतहन्नसु फीही का तर्जुमा है व तअब्बुदुल लयाली ज़वातिल अदद क़ब्ल अन यनज़िया इला आलिही। आप कई रातों तक घर आए बगैर इबादत करते रहते थे। तहन्नुस का माना होता है गुनाह को छोड़ देना, लेकिन इस जगह इसका माना है तअब्बुद यानी इबादत करना। यतज़व्वद लिज़ालिक, यतज़व्वदु लिज़ालिक, इसलिए आप खाने पीने का सामान साथ ले जाया करते थे। हत्ता जाअहुल हक़ सुम्मा यरजिउ इला खदीजता, फिर आप खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आते और फयतज़व्वदु लिमिस्लिहा, इतनी ही रातों का खाना खाने पीने का सामान दोबारा फिर ले जाते थे। हत्ता जाअहुल हक़ वहुवा फ़ी गार हिराइन, यहाँ तक कि आप गार हिराइन में थे कि आपके पास हक़ आ गया। फजाअहुल मलक, चुनांचे आपके पास फरिश्ता आया तो फ़काल, उसने कहा इकरा, आप पढ़ें। फ़काल आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा अना बिकारिइन, आपने फरमाया मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। काला, फिर फरमाते हैं फ़अख़ज़नी, फरिश्ते ने मुझको पकड़ा, फ़ग़त्तानी, और मुझे खूब दबाया। हत्ता बालग मिन्निल जहदु, उसने मुझे इतना दबाया यहाँ तक कि मेरी बर्दाश्त की इंतहा तक पहुँच गया, इतना दबाया। मारसालन, फिर उसने मुझको छोड़ा। फ़काल, उसने कहा इकरा, पढ़ो। कुल, तो मैंने कहा मा आना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ बिल्कुल। फ़ाखज़ ने, उसने फिर मुझको पकड़ा। फ़गत्ता निसानिया, तो उसने मुझे दोबारा दबाया। हत्ता बालग मिन्निल जहद, यहाँ तक कि मेरी बर्दाश्त की इंतहा तक पहुँच गया। समझ लो उसके इतना बर्दाश्त कर सकते हैं। फिर उसने छोड़ दिया। हाँ जी। कहने लगा कि इकरा, पढ़ें। फ़कुल, तो मैंने कहा मैं पढ़ा नहीं हूँ। फिर उसने मुझको पकड़ा। फ़गत्तनी सालिसा, तीसरी दफ़ा मुझको दबाया, फिर मुझको छोड़ दिया और फरमाया इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम। ये पहली वही थी असल में। फराजा रसूलुल्लाह, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौटे वापस। यरजुफु फुआदुहु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस लौटे हैं आपका दिल धड़क रहा था। वो फदखल अला खदीजा बिनती खुवैलिद, आप खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो खुवैलिद की बेटी थी, आपकी बीवी मोहतरमा, उनके पास आ गए। फरमाया ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। फ़ज़म्मलूहु, तो उन्होंने आपको चादर उड़ा दी। हत्ता ज़हबा अन्हु रौ, यहाँ तक कि आपकी घबराहट ख़त्म होगी। फ़काल, आपने कहा खदीजा से अख़बरहल ख़बरा, और आपने सारा वाक़या खबर सुनाई अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को। तो आपने फरमाया लक़द खशीतु अला नफ़्सी, मुझे तो अपनी जान का ख़तरा ही पैदा हो गया। फ़कालत, अम्मा जान खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगी, अम्मा जान फरमाने, कल्ला, हरगिज़ ऐसा नहीं हो सकता है। वल्लाह, अल्लाह की कसम, मा युख़ज़ीक अल्लाह अबदा, अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं करेगा, कभी परेशान नहीं करेगा। अब कुछ आदात बताई किस वजह से कि इन्नका लतसिलुर रहीम,
آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتہ داریوں کو جن ملاتے ہیں۔ وَتَحْمِلُ الْكَلَّ، اور جن کا کوئی نہیں نہ ہوتا آپ بوجھ اٹھاتے ہیں ان لوگوں کا، جیسے پرانے دور میں ہوتا تھا، کوئی بزرگ لے کے جا رہا، نوجوان نے کوئی چیز پکڑی، میں چھوڑ کے آ جاتا ہوں۔ تکسب المعدوم، اور جن کا کمانے والا کوئی نہیں ہوتا اسے کما کر دیتے ہیں۔ وتقری الضیف، اور آپ مہمان کی مہمان نوازی کرتے ہیں۔ وتعین علی نوائب الحق، اور حق کی خاطر آنے والی مصیبتوں پر آپ مدد کرتے ہیں۔ فانطلقت به خدیجہ، تو اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو لے کے گئیں، حتی اتت به ورقۃ بن نوفل بن اسد بن عبد العزى ابن عم خدیجہ تھا۔ تو اما جان خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ آپ کو ورقہ بن نوفل بن اسد بن عبد العزى کے پاس لے گی، جو اما خدیجہ کے چچے کا بیٹا تھا۔ یعنی وکان امرأ تنصر فی الجاہلیہ، وہ جاہلیت میں نصرانی ہو گئے تھے، عیسائی نہیں ہو گئے تھے۔ وکان یکتب الکتاب العبرانیہ، ہاں جی، وہ عبرانی لکھنا جانتے تھے، اور تورات میں سے عبرانی زبان میں جو چاہے، فیکتب من الانجیلی بالعبرانیہ ما شاء اللہ یکتب، اور تورات میں سے عبرانی زبان میں جو اللہ چاہتا لکھتے تھے۔ وکان شیخن کبیرن قد عمی، بہت بوڑھے تھے اور نبینا ہو گئے تھے۔ اما جان خدیجہ کہنے لگی یا بنا امے، آپ وہ کہنے لگی اما جان کہ اے میرے چچا کے بیٹے، یہ اپنے بھتیجے سے بات سنو۔ رشتے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ ان کے لگتے تھے، بہنوئی لگے، لیکن چونکہ عمر چھوٹے ہونے کی وجہ سے کہا تھا بھتیجے کی بات سنو۔ ورقہ کہنے لگے یا بنا اخی، بھتیجے ماذا ترى، آپ نے کیا دیکھا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری خبر بتائی جو دیکھی تھی۔ ورقہ فرمانے لگے ھذا الناموس، یہ وہی ناموس ہے، یعنی صاحب راز فرشتہ جو اللہ نے نازل کیا تھا موسیٰ علیہ السلام پر۔ تو فرمانے لگے یا لیتنی فیہا جزن، کاش، ہاں جی، میں اس وقت قوت والا ہوتا، طاقت والا ہوتا، ہاں جی، اکون لیتنی، کاش اکون میں زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو یہاں سے نکال لے گی۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوا مخرجیہم، کیا یہ مجھے نکال دیں کہ؟ قال آپ نے، انہوں نے کہا جی ہاں۔ ولم یأتی رجل قط بمثل ما جئت به الا عودیہ، ہاں جی، تو انہوں نے کہا کوئی آدمی کبھی اس جیسی بات لے کے نہیں آیا جو تم لے کے آئے ہو، مگر اس سے دشمنی کی گئی، ہاں جی۔ وَإِن يُدْرِكْنِي يَوْمُكَ أَنْصُرُكَ نَصْرًا مُعَزَّرًا، اگر مجھے تمہارے اس دن نے پایا تو میں تمہاری بہت مضبوط مدد کروں گا۔ ثم لم ينشب ورقہ ان توفیہ، پھر ورقہ زیادہ دیر نہیں رہے یہاں تک کہ فوت ہو گئے۔ فاتر الوحی، اور وحی کا وقفہ ہو گیا، ہاں جی، تھوڑی دیر نا وقفہ رہا تھا پھر۔ تو یہ وقفہ اصل میں 2.5 سال تھا۔ اس 2.5 سال کے اندر جو مسلسل تھا نا جبریل کا آنا وحی کا، وہ انداز بند ہو گیا تھا اصل میں، یہ معاملہ ہے۔ اب نبوت کی ابتدا اچھے خوابوں سے ہونے میں حکمت یہ ہے کہ فرشتے سے ملاقات کی استعداد پیدا ہو جائے، کیونکہ ممکن تھا کہ آپ یکلخت ملاقات برداشت نہ کر سکیں، اس لیے سب سے پہلے جس وحی کی ابتدا ہی وہ اچھے خواب تھے، ہاں جی۔ وحی کے علاوہ بھی کئی چیزوں کے ساتھ اشارہ اس سے پہلے ہو چکا تھا، جیسے کہ صحیح مسلم کے اندر آتا ہے کہ وہ پتھر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیچنے سے پہلے آپ کو سلام کیا کرتا تھا، فرمایا کرتا تھا، میں اس کو جانتا ہوں۔ اور یہ مدت جس میں صرف اچھے خوابوں کی صورت میں وحی تھی، یہ 6 ماہ تھی ٹوٹل بس۔ تو اب اگر اس کے لیے غار حرا جو نہیں مکہ میں مشرق کی جانب سے داخل ہوں تو دائیں جانب چند میل کر فاصلے پر ایک حرا نامی پہاڑ کی چوٹی ہے، تو وہاں پر اکیلے رہنا، اکیلے جانا کسی کے بس کی بات نہیں ہے، لیکن چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نبی بنانا تھا، اس لیے ایک اور چیز ہے کہ ہرا اور قبا، یہ ہرا اور قبا، ان کو مذکر بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں کو مؤنث بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور ایک یہ ہوتا ہے کہ یہ چونکہ گرامر کا قانون ہے، منصرف بھی پڑھ سکتے ہیں، غیر منصرف بھی۔ اور خیرا اور قبا یہ بھی، اور خیرا اور قبا دونوں طرح پڑھے جا سکتے ہیں ان کی۔ یہ جو ورقہ بن نوفل تھے نا اور زید بن عمر بن نفیل، یہ دونوں جاہلیت میں بت پرستی سے بیزار تھے، یعنی توحید پر تھے۔ یہ دونوں شام گئے تھے تو ورقہ کو وہاں پر ایک نصرانی راہ ملا تھا، تو تحریف سے پہلے کے دین پر تھا، چونکہ اس کے ہاتھ پر یہ نصرانی ہو گئی، یعنی اس وقت کے مسلمان ہو گئے، ہاں جی۔ یہ ورقہ انجیل کے عالم بھی تھے بہت بڑے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی تصدیق کی تھی۔ انجیل کا معنی بشرا یعنی خوشخبری ہے، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت تھی، حتیٰ کہ انجیل میں آپ کا نام جو ہے نا احمد ہے، اور عبرانی زبان میں فارقلیت احمد کا ہم معنی ہے۔
اور یہ جو موجودہ انجیل در حقیقت میں یہ سیرت کی کتابیں ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کے 70 60 70 سال، یعنی رفع عیسیٰ کے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں سے اٹھائے جانے کے 60 70 سال بعد ان کے شاگردوں نے لکھی تھی۔ اور جو اصل انجیل تھی نا وہ سریانی زبان میں تھی، اور چونکہ یونان کی حکومت تھی اس وقت، اس کی زبان یونانی یا عبرانی سی، تو اس لیے اس میں اصل انجیل جو تھی نا وہ سریانی زبان میں تھی۔ آج کی یہ حدیث صحیح البخاری کے اندر 7 دفعہ آئی ہے، 7 دفعہ۔